امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر اسد مجید خان کہتے ہیں کہ پاکستان امریکہ سے طویل المدتی پائیدار اور وسیع البنیاد تعلقات کا خواہاں ہے، مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنا ہوگا۔ امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر اسد مجید خان نے بوسٹن میں یکجہتی کشمیر ویک کی تقریب سے خطاب کے دوران مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی اور انسانی صورتحال کی ابتری پر روشنی ڈالی ہے۔ انہوں نے مسئلہ کشمیر کے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل پر زور دیتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ وادی میں 6 ماہ سے غیر انسانی لاک ڈاؤن جاری ہے، جبکہ سلامتی کونسل نے بھی اس کا نوٹس لیا اور چند ماہ کے دوران 3 بار تنازع کشمیر پر بات کی ہے۔ پاکستانی سفیر نے پاک امریکہ تعلقات خطے میں حالیہ پیش رفت پر اپنا نقطۂ نظر پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان امریکہ سے طویل المدتی پائیدار اور وسیع البنیاد تعلقات کا خواہاں ہے، اور اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے دوران واضح کیا ہے۔